اب بعض دفعہ لوگ کہتے ہیں کہ یہ اتنا طویل عمل ہم انجام نہیں دے سکتے یا یہ کہ ہم سورہ اتنی اچھی طریقے سے نہیں پڑھ سکتے. تو پھر امام نے ایک دوسرا طریقہ بیان کیا اور ارشاد فرمایا دوسرے طریقے کے بارے میں, وَإِن لَمْ تُحْسِنِي ذَلِكَ وَلَمْ تُحْسِنِي, اگر آپ ان سوروں کو نہ پڑھ سکیں کہ اگرچہ آپ نہیں پڑھ سکیں گی تو پھر کیا کر رہے, کررتی قل هو اللہ احد الف مرتن, یعنی پہلے سورہ حمد پڑھیں 100 دفعہ, پھر سورہ توحید پڑھیں 100 دفعہ, پھر آیت الکرسی پڑھیں 10 دفعہ, پھر اس کے بعد بجائے سورہ انعام کے اور ان سوروں کے اور پھر انشقاق سے لے کے آخر قرآن تک پڑھنے کے 1000 دفعہ سورہ توحید پڑھ لی جائے. اور یہ دوسرا طریقہ انتہائی آسان ہے کہ جو لوگ ان سوروں کی وجہ سے اس عمل کو انجام نہیں دے پاتے کہ ہماری زبان اتنی رواں نہیں ہے, اور اگر ہم پڑھیں تو عموماً غروب تک ان سوروں کی تلاوت سے فارغ نہیں ہو پاتے, خصوصاً کب کہ جب سردیوں کا زمانہ ہو کہ جب سورج جلدی غروب ہوتا ہے, تو ایسی صورت میں یا اس صورت میں کہ جب تھکن ہو یا اس صورت میں کہ جب تلاوت نہ کر سکتے ہوں اچھی اس میں غلطیاں ہوں, یا یہ کہ ٹائم بہت لگتا ہو, تو پھر 1000 دفعہ سورہ توحید پڑھ لی جائے ان سوروں کے بجائے. تو ایک طریقہ مشہور طریقہ, دوسرا طریقہ کہ جس میں 1000 دفعہ سورہ توحید پڑھ لیا جائے. اسی طریقے کو بیان کیا ہے شیخ مفید نے, لیکن فرق بس اتنا سا ہے اور لگتا ہے کہ شاید یہ بھی وہی دوسرا طریقہ ہو, کہ انہوں نے فرمایا ہے کہ جب وہ سورہ مخصوص اچھی طریقے سے نہ پڑھے جا سکتے ہوں نصف رجب کو, یا یہ کہ ان سورہ پڑھنے کی طاقت نہ ہو, تو پھر کیا کیا جائے, حمد کو پڑھا جائے 100 دفعہ, آیت الکرسی کو پڑھا جائے 10 دفعہ, اور 1000 دفعہ سورہ کو پڑھا جائے, یعنی سورہ توحید کو پڑھا جائے آخر میں. شیخ مفید نے طریقہ جو بیان کیا اور جو دوسرا طریقہ روایت میں بیان ہوا, اس میں فرق یہ ہے کہ اس میں سورہ حمد کے بعد 100 دفعہ سورہ توحید کا ذکر نہیں ہوا, ڈائریکٹ 10 دفعہ آیت الکرسی کا ذکر ہوا. بس بہتر یہی ہے کہ اگر کوئی پہلے طریقے کے مطابق عمل نہ کر سکے تو پھر وہ دوسرا طریقہ, یعنی 100 دفعہ سورہ حمد, 100 دفعہ سورہ توحید, پھر 10 دفعہ آیت الکرسی, اور پھر 1000 دفعہ سورہ توحید, یعنی 1100 ہو جائیں گی. شیخ مفید کے طریقے کے مطابق بس 1000 دفعہ سورہ توحید, اور جو سورہ حمد کے بعد 100 دفعہ توحید ہے اس کا ذکر نہیں ہے. اب ممکن ہو کہ کوئی اور روایت ہو جو ان کو ملی ہو, اور ممکن ہے کہ اسی طریقے کو انہوں نے نقل کیا ہو اور کاتب سے غلطی ہو گئی ہو اور 100 دفعہ سورہ توحید کا ذکر رہ گیا ہو. چوتھا طریقہ جو سید ابن طاووس نے بیان کیا اقبال الاعمال میں, اور وہ یہ انہوں نے فرمایا, وہ اقول کہ میں یہ کہتا ہوں, رأیت بعض الروایات, اور میں نے بعض روایات کو دیکھا, وَيُحْتَمَلُ أَن يَكُونَ ذَلِكَ لِأَهْلِ الضَّرُورَاتِ, اور یہ جو طریقہ ہے مجھے لگتا ہے کہ جن کی بہت زیادہ ضرورت ہو اور وہ نہ کر سکتے ہوں پورے عمل کو, یا یہ کہ وہ سفر میں ہوں, یا یہ کہ بہت زیادہ ان کی کوئی مشکل ہو, تو وہ کیا کریں, فَيُجْزِي ہے قَرَاتُ قُلْ هُوَ اللَّهُ أَحَدْ 100 مَرَّةٍ, کہ وہ نماز ظہر عصر کے بعد عمل ام داؤد کو اس طرح سے انجام دے دیں کہ پہلے وہ چیزیں پڑھیں, ان سوروں کے بجائے 100 دفعہ سورہ توحید پڑھ لیں. اب یہیں سے ایک جواب یہ مل جاتا ہے کہ اگر کوئی سفر میں بھی ہو تو اس عمل کو انجام دے سکتا ہے, اور سفر میں روزے نہیں رکھ سکتے, تو بس ایک سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ جو روزے نہ رکھ سکتا ہو وہ کیا کرے, بیمار ہے, عمر زیادہ ہو گئی ہے, اب وہ چاہتا ہے عمل کرے, تو وہ بھی ان تاریخوں میں یعنی 15 رجب کو عمل ام داؤد کو انجام دے سکتا ہے, کیونکہ وہ روزے نہیں رکھ سکتا, وہ کہ اگر روزہ ہو تو یہ عمل بہت ہی بہتر ہے. لیکن کیونکہ یہاں پہ روایت سے استدلال ہوا کہ سفر میں اس عمل کو, یا جب مشکل ہو یا بہت کم وقت ہو, تو 100 دفعہ سورہ توحید پڑھ کے بھی انجام دیا جا سکتا ہے, تو سفر سے واضح محسوس ہوتا ہے کہ پھر روزے کی ضرورت نہیں ہے. لیکن جو صحیح معنی میں عمل ہے اس کا, یا بالفاظ دیگر تمام فضیلتوں کے ساتھ, وہ عمل اسی صورت میں ہوگا
اور جو بہترین وقت ہے اور بہترین شرائط کے ساتھ 13, 14, 15 رجب کو روزہ رکھا جائے، 15 کو بعد ظہر اس عمل کو انجام دیا جائے۔ برحمتك يا ارحم الراحمين وصلى الله على محمد وآله الطاهرين۔